علیکم ناظرین، اس مشکل کی گھڑی میں پاکستان آرمی کا ہم تہ دل سے شکر گزار کس طرح اس بچے کی جان بچائی، جو کہ ایک بہت ہی مشکل جگہ سے آپ نے جان بچائی، اور ہم پاک فوج کا ہر لمحے ہر گھڑی جو ہے وہ شکر گزار ہے کہ اس نے ہمارے پورے وقت میں ہمارا ساتھ دیا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ السلام علیکم۔